अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपकी मेज़बान डॉक्टर मुक़द्दस मलिक। आपके अपने प्रोग्राम आपकी बात आपके साथ में आज हम मौजूद हैं LA2 चक सवारी की यूनियन कौंसिल फैज़पुर शरीफ में, और हमारे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जिनको ये एजाज़ हासिल है कि डिवीज़न मीरपुर में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की टिकट से फर्स्ट न्यू इलेक्टेड मेंबर ज़िला कौंसिल हैं। तो आइए आपकी मुलाकात उनसे करवाते भी हैं और साथ ही उनसे पूछते हैं कि सियासत का हिस्सा बनकर उनको कैसा लग रहा है, क्योंकि वो अगर हम उनकी थोड़े से बायोटिक तरीके से हम बात करें तो ओवरसीज़ भी हैं वो, और खेल में ज़्यादातर इंटरेस्ट जो है वो उनका बैल के खेल के साथ है। सियासत में चूंकि उनकी न्यू एंट्री है, इलेक्शन कंटेस्ट करना, जैसा कि आप जानते हैं 31 ईयर्स के लॉन्ग ड्यूरेशन के बाद आज़ाद कश्मीर की तारीख में लोगों को ये मौका मिला है कि वो मेंबर ज़िला कौंसिल का इलेक्शन कंटेस्ट करें, यूसी में इलेक्शन कंटेस्ट करें, कौंसलर बने या मेंबर ज़िला कौंसिल बने। तो ये एक बड़ी खुश आइंद बात है आज़ाद कश्मीर के लिए कि निचली सतह तक जो है लोगों को फैसिलिटेट करने का एक प्रॉपर सोर्स जो है वो हो चुका है। तो आइए नाज़रीन आपकी मुलाकात चौधरी खशनूद कादर साहब से करवाते हैं, जो न्यू मुंतखब मेंबर ज़िला कौंसिल हैं और साथ ही समाजत में उनका एक नाम है, सियासत में उनका एक लिंक है। और सबसे बड़ी बात उनकी ये है कि तंग देव विलेज के साथ वो वहाँ के वो रेजिडेंशियल हैं। उसकी सबसे बड़ी वजह ये भी है कि यहाँ के जो एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं चौधरी अब्दुल मजीद साहब, ये उनका आबाई गांव है। अपने ही आबाई गांव से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक्स प्राइम मिनिस्टर उन्हीं के ये उम्मीदवार थे और माशाल्लाह से मेंबर ज़िला कौंसिल इलेक्ट भी हुए हैं। क्या प्लान है इनका, क्या करना चाहेंगे, लोगों ने जो इनको इतनी इज्जत दी, मतबादल में इनका क्या रद्द अमल होगा, आइए आपकी मुलाकात करवा कर उनसे पूछते हैं कि वो क्या करेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी, सबसे पहले GM न्यूज़ की पूरी टीम की तरफ से आपको मुबारकबाद। आपने 624 की लीड से जो विन किया है उसके लिए। वालेकुम अस्सलाम डॉक्टर साहबा, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ जी जी, आपका भी और आपकी GM न्यूज़ की पूरी टीम का भी। वेलकम टू खडमोर यूनियन कौंसिल फैज़पुर शरीफ। जी थैंक यू सो मच। सर मेरा फर्स्ट क्वेश्चन है आपके साथ कि सियासत में आपकी एंट्री हुई, गो कि आप पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ आपके लिंक्स थे, आपकी ग्रुप बंदी थी, आपकी एक रिलेशनशिप है, आप एक ही फैमिली एक ही गांव से आपका तल्लक भी है, कासिम मजीद साहब के साथ आपके लिंक्स हैं, आप उनको बिल्कुल अपने छोटे भाइयों की तरह जो है वो डील करते हैं। सियासत का हिस्सा बनकर विन करके आप कैसा महसूस करते हैं? ऑब्वियसली हमें बहुत खुशी हुई है मुझको और मेरी पूरी यूनियन काउंसिल को, मैं उनका शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने मुझ पर इत्मीनान का इज़हार किया। आप जिस तरह से आपने विन किया सर, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के प्लेटफॉर्म से आपको ये एजाज़ हासिल हुआ है, मंशूर क्या है, आप अपनी यूनियन काउंसिल के लिए क्या प्लान रखते हैं? देखिए, मैं एक स्मॉल बिजनेसमैन हूँ यूके में। मेरा कोई ऐसा सियासी ख़ास कोई बैकग्राउंड नहीं है। ये मेरे अंकल एक्स प्राइम मिनिस्टर चौधरी मजीद साहब हमारे गांव के हैं। मौजूदा MLA चौधरी कासिम मजीद साहब मेरे छोटे भाई वो असेंबली में हैं। यही तो मेरा सियासी बैकग्राउंड है। यूनियन काउंसिल फैज़पुर शरीफ को मैं एक मॉडल यूनियन काउंसिल बनाऊंगा और इंशाल्लाह डिस्ट्रिक्ट मीरपुर की एक मिसाली यूनियन काउंसिल होगी। ये प्लान, ये अज़म जो है ये सियासत के बाद आपको आया, या जिस तरह से आप ओवरसीज़ हैं, आपने ओवरसीज़ सतह पर जो है बचपन गुजारा वहाँ यूरोप में, तो वहाँ की यूसीज़ को देखकर आपको ख्याल आया कि आप अपनी यूसी को चेंज करें, या आपका सियासी हवाले से समाजी नुक्ता नज़र से जिस तरह से आपकी खिदमात हैं आपका वैसी प्लान था? देखिए, वो मेरा ख्वाब है कि मैं यूनियन काउंसिल फैज़पुर शरीफ को एक मॉडल यूनियन काउंसिल बनाऊँ और जो स्ट्रेटजी हम यूज़ करेंगे वो हम जो ओवरसीज़ के तौर तरीके हैं वो इंशाल्लाह इस्तेमाल करेंगे इधर। जी जी। मैं और मेरी टीम और हमारा MLA कासिम मजीद की नुमाइंदगी के साथ हम चलेंगे और इंशाल्लाह बफज़ल खुदा एक मॉडल यूनियन काउंसिल बढ़ेगी। मैं आपको बताऊँ बिल्कुल सही। सर हमारी इन्फॉर्मेशन के मुताबिक ये है कि आपके मुकाबले में तमाम जमातें जो हैं वो बिल्कुल PDM की तरह इकट्ठी होगी, जिस तरह पाकिस्तान में PDM बन गई इमरान खान के मुकाबले में, इसी तरह आपके मुकाबले में यूनियन काउंसिल लेवल पे तमाम जमातें इकट्ठी हो गई थी और आप अकेले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रिप्रेजेंटेटिव थे या टिकट होल्डर थे। कैसा लगा कंपटीशन आपको?
دیکھیں میں ہمیشہ کھیل میں بھی رہا ہوں. میرا ایجوکیشن بھی اوورسیز تھا. میں ادھر کرکٹ فٹ بال جو میری ایک مین گیم تھی. ادھر آپ نے پہلے بھی ذکر کیا کہ بیلوم کے سلسلے میں عوام مجھے جانتی ہے, جب ان سے تعارف ہے. مقابلہ تو ہونا چاہیے, یہاں بھی الیکشن ہو مقابلہ تو ہوتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے پی ڈی ایم بنائی ہے, اور خاص قریب میں میری ٹیم نے وہ ان کو زیادہ محنت کرنی پڑی, مجھ کو بھی زیادہ محنت کرنی پڑی. تو مقابلہ ہونا چاہیے, اور مقابلہ ہوا بھی ہے. اور اللہ تعالیٰ نے مجھ پر مجھ کو بہت نوازا کہ ہم 624 کی لیڈ لے کے یہاں سے منتخب ہوئے. بالکل صحیح. سر آپ کا نیکسٹ جو لائے عمل ہے, جس طرح سے پلان کی ہم بات کر رہے تھے, آپ کو مسائل یونین کونسل کے اندر کون سے نظر آتے ہیں جس پر آپ ترجیحی بنیاد پر کام کرنا چاہیں گے؟ کیونکہ کچھ مسائل ایسے ہوتے ہیں جن پر فی الفور جو ہے وہ کام کرنے کی ضرورت ہوتی ہے. کون سا ایسا مسئلہ نظر آتا ہے جس کو آپ ترجیحی بنیاد پر حل کرنا چاہتے ہیں؟ دیکھیں, سب سے پہلا جو اور مین مسئلہ ہے ہمارا یونین کونسل فیضپور شریف میں, وہ پانی کا مسئلہ ہے. جو عبد المجید صاحب نے 2011 میں جب وہ وزیر اعظم تھے, انہوں نے ایک واٹر اسکیم ادھر لانچ کی تھی. کوئی سیاسی ریزن کی وجہ سے وہ, دیکھیں اس کا سب جو مین کام ہے وہ تقریباً آخر مرحلے میں ہے. تو وہ 16 میں نون لیگ کی حکومت آئی تو انہوں نے وہ اسٹے سے لگا دی. کیس کورٹ میں چلا گیا. بات لمبی نہیں کرنی, ابھی جو قاسم جی جب ادھر MLA بنے, انہوں نے 2-3 بار اسمبلی میں یہ موقف اٹھایا, اور میں فخر سے کہہ سکتا ہوں کہ انہوں نے کوششوں سے وہ یاسر سلطان نے انہوں نے اور باقی حکومت نے وہ جاری کر دیا آرڈر. اور انشاءاللہ ہم اس کو آگے لے کے چلیں گے, اور جو اس کا چھوٹا موٹا کام رہتا ہے وہ انشاءاللہ ہم مکمل کریں گے. کہ پانی کی بہت قلت ہے اس یونین کونسل فیضپور شریف میں. بالکل صحیح. پانی کی فراہمی کو بحال کرنا چاہتے ہیں آپ؟ انشاءاللہ ضرور کریں گے. یہ ہمارا ایک سب سے مین مسئلہ ہے. تو باقی جو کام ہیں سڑک کے, نالی گالی کے, بجلی کے, انشاءاللہ میرا جو اپنا ذاتی ارادہ ہے کہ ہم نے ایک ادھر تنظیم بھی شروع کی ہے پچھلے سال سے عوام کے مسئلے حل کرنے کے. ماشاءاللہ. تو انشاءاللہ آپ کو 1 سال بعد ملیں گے, اور آپ کو جو بالکل چینج جو ہے وہ باقی جو آپ ہم نے کام کاج کیے ہیں وہ آپ سے شو بھی کریں گے, اور مزید اس پر بات بھی کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. سر, جس طرح سے آپ نے تنظیم کا ذکر کیا ہے, ایک پلان یہ ہوتا ہے کہ جس طرح سے آپ نے ون کیا, آپ کی UC میں جتنے لوکل کونسلر تھے ماشاءاللہ سب نے ون کیا, پاکستان پیپلز پارٹی نے اوور آل یہ UC ون کی ہے. تو آپ کس طرح سے ہر کونسل کے, ہر جو آپ کا کونسلر ہے اس کے ساتھ کس طرح سے کانٹیکٹ میں رہیں گے, ان کے پرابلمس کو کس طرح سارٹ آؤٹ کریں گے آپ؟ دیکھیں, ہم ایک گورننگ باڈی بنائیں گے. ہمارے 8 وارڈن تھی, ان میں سے ہم نے 7 کو ٹکٹ دیا. ایک وارڈ میں ہم نے نن کنٹیسٹ کیا, کوئی کینڈیڈیٹ نہیں تھا لوکل کونسل کا, الحمدللہ. اور فیض پور لوگوں کا شکریہ کہ ہم نے 7 وارڈن جیت لی. ابھی جو ہم اسٹریٹجی استعمال کریں گے, ہم ایک کور ٹیم بنائیں گے جن میں ہمارے لوکل کونسلر, ہمارے حلقہ نمبر 2 کے اور خاص کر فیض پور شریف کے قائدین, سینئر قائدین, MLA صاحب, میں بصیت ڈسٹرکٹ کونسلر, ہم ایک کور ٹیم منتخب کریں گے, اور انشاءاللہ جو بھی کچھ ہوگا وہ پلاننگ کے تحت ہوگا. جس طرح سے آپ اوورسیز سے آپ کی فیملی جو ہے وہ وہیں مقیم ہے, تو کس طرح سے آپ اپنی UC کو ٹائم دیں گے, اور یہ جو اتنی بڑی رسپانسبلٹی ہے ممبر ضلع کونسل کی, اس کے فرائض, اپنی یونین کونسل کے فرائض, اس کے معاملات کو سارٹ آؤٹ کرنا, کس طرح سے آپ سارا کچھ مینیج کریں گے؟ دیکھیں, میں تقریباً 16-17 ایئرز سے
میں نے زیادہ ٹائم ادھر ہی گزارا. گڈ. ان کو کرے تو آپ تقسیم کریں تو تقریباً وہ بنتے ہیں 14-15 ایئرس. میں بیکاز میری فیملی ادھر یو کے میں ہے, میں جاتا ہوں تھوڑی شارٹ اسٹے کے لیے. زیادہ ٹائم میرا ادھر اپنی یونین کونسل میں گزرتا ہے. چودھری صاحب, لاسٹ میں آپ اپنی یونین کونسل کے لوگوں کو کیا پیغام دیں گے؟ میں یونین کونسل فیض پور شریف لوگوں کا انتہائی مشکور ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کا اظہار کیا اور مجھے کامیاب کیا. میں اپنی قیادت کا, ہمارے ایم ایل اے چوہے قاسم مجید کا, میرے چاچا جان چوہے سوا خان صاحب کا اور ہر ایک بڑے سے لے کے چھوٹے فرض کا شکریہ ادا کرتا ہوں. میری ماواں, بہناں, بیٹیاں کا بھی شکر گزار ہوں جنہوں نے ووٹ دے کے ہم کو کامیاب کیا. اور انشاءاللہ رب اپنی ذات نے مجھے یہ موقع فراہم کیا. میں آگے بھی آپ سے کہا اور پھر بھی کہتا ہوں کہ یونین کونسل فیض پور شریف ایک ماڈل یونین کونسل بناؤں گا. جی تو ناظرین, یہ تھی چودھری خوشنود قادر صاحب کی گفتگو جو آپ لوگوں نے سنی, اور بہت اچھا ان کا پلان ہے, ایک اسٹریٹجی جو وہ یوز کرنا چاہتے ہیں. ایک ایسی ٹیم کو انہوں نے آرگنائز کیا ہے جس کا مقصد تمام علاقے کے نمائندگان کے ساتھ کانٹیکٹ میں رہنا, ان کے پرابلمس کو سارٹ آؤٹ کرنا, سننا, اس پر لایا عمل تیار کرنا, اور ود دا ہیلپ آف ایم ایل اے جو ان کے اپنے ایم ایل اے بھی ہیں قاسم مجید صاحب, ان کی ہیلپ کے ساتھ. تو یہ ایک بہت اچھی اسٹریٹجی ہے ان کے لیے, اپنی یونین کونسل کے لیے. اور ساتھ ہی یونین کونسل کو وہ LA2 میں پورے LA2 چک سواری کا جو یہ حلقہ ہے اس میں ایک ماڈل UC بنانا چاہتے ہیں. اور یہاں کا سب سے بڑا پریفریبل جو معاملہ ہے وہ صاف پانی کی فراہمی ہے. اس کو وہ یقینی طور پر جو ہے وہ اس کی دستیابی چاہتے ہیں, اور چاہتے ہیں کہ وہ علاقے میں اپنی یونین کونسل کے اندر پانی کی فراہمی کا بھی ایک پراپر ارینجمنٹ کریں. تو میں سمجھتی ہوں کسی بھی ممبر ضلع کونسل کا اگر وہ منتخب ہو کر پلان اتنا اچھا ہو, اتنا ایکوریٹ ہو, اتنا سپلینڈر ہو, تو آبویسلی وہ عوام کے لیے ایک لیڈر کی حیثیت رکھتا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو, جس نے ون کیا, جس کا ایک اچھا پلان ہو UC کے لیے, اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو. انشاءاللہ میری اور آپ کی ملاقات ہوگی پھر کسی نئے پروگرام میں. تب تک لیے اجازت چاہتی ہوں. اللہ حافظ.